آدھا آدھا مسلح پیش کرنے اللہ ان کے اس ہفتے میں اتنا رزق دے دے کہ ایک کے بجائے دو دو مسلح پیش کر سکے. یا اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اور اے پروردگار عالم پاکستان میں آستانہ باہو پر میخانہ حسین بن گیا ہے. 20 ایکڑ میں بننے والی مسجد حسین میں انگلش میڈیم اردو میڈیم سکولوں سے لے کر ماسٹرز تک کی کلاسیں شروع ہو چکی ہیں. اے پروردگار اس عظیم پناہ گاہ حسین میں ہم سب کو مرکز درود کے ساتھ وابستہ فرما دے. پروردگار ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. جو امیدیں ارادے اور نیتیں لے کر کھڑے ہیں مولا سب کی پوری فرما دے. جو بے اولاد ان کو نیک اولاد عطا فرما. جو صاحب اولاد ان کی اولادوں کو نیک اور صالح فرما. میں پھر دعا کروں یا اللہ جن کے دل میں ابھی تک قرآن کا نور نہیں آیا یا اللہ انہیں توفیق دے, سوچے, گھر والوں سے مشورہ کرے اور اپنے ہر بچے کو نہیں تو کم از کم ایک آدھ بچے بچی کو حافظ قرآن بنائے, قاری قرآن بنائے, عاشق رسول بنائے, تاکہ کل جب ہم مر جائیں تو ہمارے مرنے کے بعد کوئی ہمارا بچہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين. بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاك الله. ایک ایک کر کے آتے جائیں اور اپنے موبائل کھول لیں. فائدہ یہ ہوگا کہ میں آپ کو وہ نمبر آپ کو وہ نمبر دینا چاہتا ہوں. جی سبحان اللہ. سبحان جو نمبر جس نمبر پر آپ روزانہ شام کو 1000 2000 جتنا درود پڑھیں بھیجتے جائیں. روز ہمارے پاس مرکز درود میں 50 لاکھ 5 ملین درود جمع ہوتا ہے. تو آپ کو ثواب 100 یا 1000 کا نہیں ملے گا بلکہ 5 ملین کا ملے گا. موبائل کھول لیں سب لوگ اور نمبر نوٹ فرما لیں. انشاءاللہ آپ مرکز درود سے وابستہ ہو جائیں اور عشق رسول کے وہ جو جہاز ہے اس پر بیٹھ جائیں تاکہ سیدھا مدینہ پاک سے ہوتے ہوئے سیدھا اللہ کے دربار میں پہنچ جائیں. نمبر نوٹ فرما لیں, نمبر نوٹ فرما لیں, موبائل کھول لیں. قاری صاحب کے پاس بھی نمبر ہوگا, بعد دونوں سے بھی لکھنا بھی لکھ لیں. 075 نمبر نوٹ فرما لیں. ماشاء اللہ 0759 0429 0759 0429. آپ اس نمبر پر واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں, ڈائریکٹ بھیج سکتے ہیں درود جتنا پڑھے, گھر والوں کو بٹھا کر پڑھے, خود پڑھے, ہماری بہنیں بیٹیاں پڑھے. نمبر نوٹ فرما لیں 0759 0429. جن کو دم کروانا ہے وہ بیٹھتے جائیں مل کر, ان کو وہ ہاتھ رکھ لیں درد والی جگہ پہ, انشاءاللہ بھی فیض ہو جائے گا. نمبر نوٹ فرما لیں 0759 0429. یہ مرکز درود کا نمبر ہے. واٹس ایپ کریں تو بھی ٹھیک ہے, ڈائریکٹ میسج کریں تو بھی ٹھیک ہے. انشاءاللہ العزیز درود کی برکت سے آپ کے کاروبار میں, آپ کے گھر میں, بچوں میں برکت ہو جائے گی, عاشق رسول بن جائیں گے, مرنے کے بعد کوئی آپ کے لیے دعا کرنے والا ہوگا انشاءاللہ. دام والے بیٹھ, دام والے بیٹھ.